بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اللہ تعالیٰ کی رحمت، کرم، فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں جی آغاز. فرینڈز، آج کی یہ ویڈیو میرے ان مسافر بھائیوں کے لیے ہے جو سعودی عرب میں کام کے سلسلہ میں جانے کے منتظر ہیں، لیکن بھائی فلائٹس آپریشن بحال نہ ہونے کی وجہ سے وہ سعودی عرب ڈائریکٹ تو نہیں جا سکتے ہیں، لیکن کسی اور کنٹری کا سہارا لے کر وہ کیا کر رہی ہیں، سعودی عرب میں پہنچ رہی ہیں. کیونکہ آج جو تازہ ترین خبر آئی ہے، اسلام آباد اور لاہور سے نیروبی کینیا کے لیے اگلے 3 دن کے لیے جو فلائٹس آپریشن ہے وہ معطل کر دیا گیا ہے. تو بھی اگر کوئی بھی مسافر کینیا کے براستہ کینیا سے سعودی عربیہ پہنچنے کے لیے سوچ رہا ہے تو اس نے ٹکٹ بھی کروا لی ہے آج سے اگلے 3 دن، تو 3 دن کے لیے یا پھر 3 دن کے دوران کی، تو بھائی وہ اپنے ٹریول ایجنٹ سے ضرور کانٹیکٹ کرے، کیونکہ اگلے 3 دن کے لیے جو فلائٹس آپریشن ہے وہ بحال اور بند کر دیا گیا ہے. تو یہی نہ ہو آپ کو اس خبر کے بارے میں علم بھی نہ ہو تو آپ کیا کریں، ڈائریکٹ ایئرپورٹ پر پہنچ جائیں تو بھائی آپ کی وہاں پر جو ٹکٹ ہے وہ کینسل ہو گئی ہو. تو بھی یہاں سے آپ نے کیا کرنے ہیں، اپنے ٹریول ایجنٹ سے یا جہاں سے بھی آپ نے ٹکٹ کروائی ہے ان افراد سے آپ نے ضرور کانٹیکٹ کرنا ہے، کیونکہ اگلے 3 دن کے لیے جو فلائٹس آپریشن ہے کینیا کے لیے وہ بند کر دیا گیا ہے. اب ریزن کیا ہے یہ ابھی کسی نے بھی کھل کر واضح نہیں کی ہے، لیکن بھئی ہمارا مقصد تھا، ہمارا یہی کام تھا کہ بھئی آپ کو اس کے بارے میں وہ انفارمیشن دینا تاکہ بھئی آپ اس خبر کے بارے میں بخوبی واقف رہ سکیں. آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ. اللہ نگہبان. السلام علیکم.